میں دو بزرگ رائسی عظیم تر ہیں اور یہ دو بزرگ ایسے بلند و بالا ہیں اور صدیقین میں آپ کا مقام بہت بلند اور آپ کے رتبے کا کوئی نہیں ہے. ترک سلطنت ایک ایسا بلند مقام ہے کہ آپ کے رتبے کا کوئی نہیں. حضرت ابراہیم بن آدم بلخی رحمت اللہ کی دادا ہے. انہوں نے بلخ کی سلطنت کو تنگ فرمایا, چھوڑا, ٹھوکر مارا. اور دوسرے عظیم بزرگ جس کے آپ عرس میں شرکت فرما رہے ہیں, جمع ہیں اور عرس کی تقریب منانے کے لیے حاضر ہیں, تارک السلطنت قدوۃ الکبریٰ حضرت سید مخدوم اشرف جہانگیر سمنانی علیہ رحمۃ اللہ. آپ سمنان کے بادشاہ تھے. سمنان کہاں ہے؟ ایران خراسان کے قریب ایک مقام سمنان. آپ کے آبا و اجداد کی چھ پشتیں اس ملک میں حکمرانی فرمائی. آپ کے والد ماجد کا اس میں شریف حضرت سید سلطان ابراہیم تھا. آپ کے والد ماجد حضرت سید مختوم اشرف جہانگیر سمنانی. آپ کو کوئی اولاد نہ تھی سوائے دو تین بچیوں کے. آپ ملک سمنان کے بادشاہ. آپ کی اہلیہ حضرت سلطانہ بیگم بیوی خدیجہ بڑی عابدہ زاہدہ متقیہ اور رابعہ خانیہ کہتا تھا, بڑا بلند مقام, تہجد گزار سلطان بھی, بڑے آپ کے صاحب تھے, زہد و ورع کے امام تھے, ملک کے بادشاہ بھی تھے. اور کوئی نماز تہجد کی ایسی نہیں ہوتی جو آپ سے فضا ہوتی. اور سلطان ہوتے ہیں جو دنیا دار ہوتے ہیں. یہاں دنیا بھی تھا اور دین بھی تھا. آپ کے نام کا سکہ چلتا تھا. کوئی اولاد نرینہ نہ تھی. آپ بھی بے چین رہتے, بے قرار رہتے, غم میں رہتے اور آپ کی اہلیہ بے غم بھی اس غم میں رہتی کہ اس سلطنت کا کوئی فرما روا نہیں ہے. اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے, مولا تعالیٰ میرے آقا داتا, اس دربار میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. مولا تیرا عطا کیا ہوا ہر وہ چیز ہے اور اس سلطنت میں ہم کا نام و نشان نہیں ہے. اور مولا تیرا دیا ہوا سب کچھ ہے. میں کس منہ سے تیری بارگاہ میں مانگوں؟ مولا سب کچھ تو نے عطا فرما دیا, کیا مانگوں؟ مگر پروردگار, اے میرے مولا, اے میرے داتا, اے میرے مالک, تو مالک ہے, تو داتا ہے, تو رب ہے, کائنات کا مالک ہے, ذرے ذرے کا مالک ہے. پروردگار تجھ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. تو جانتا ہے کہ اس سلطنت کا وارث اور مالک جو اس سلطنت پر, اس ملک پر جس کا اقتدار ہے تیری عطا سے, پروردگار تو جانتا ہے سلطان ابراہیم ہے لیکن اس کا کوئی وارث نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ مولا تو اس کا وارث عطا فرما دے. سلطانہ بیگم بھی بے چین و بے قرار اور غم میں مبتلا رہتی اور سلطان بھی بے چین رہتے. دو تین بچیاں تھیں, 10 سال گزر گیا, کوئی اولاد نہیں ہوئی. حضرت سلطان بڑے بے چین تھے اور تہجد کی نماز میں آپ اور آپ کی اہلیہ تہجد کی نماز کے لیے اٹھے رات کے حصے میں, اور فجر کی نماز سے قبل تہجد کی نماز آپ نے ادا کی اور سلطان بیگم نماز ادا کرنے کے بعد اسی مسلح پر رب روتے روتے ہچکیاں بندی اور روتی رہی
اور پھر اسی مسئلے پر نیند لگ گئی، آنکھ لگ گئی، خواب میں میرے آقا تاجدار کائنات فخر موجودات علیہ الصلات والسلام تشریف لا لیتے ہیں اور بشارت دیتے ہیں، اے خدیجہ بیگم، سلطانہ بیگم، تجھے مبارک ہو، تیرے بطن سے مخدوم اشرف جہاں کے سمدانی آنے والے ہیں، تجھے مبارک ہو، تجھے مبارک ہو۔ آنکھ کھل گئی، بیدار ہو گئی، سلطان کی بارگاہ میں حاضر ہو گئی اور کہا کہ میں نے ابھی تاجدار کائنات میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب میں دیکھا ہے، میرے آقا بشارت دے رہے ہیں، تو فکر مند نہ ہو، تیری بطن سے ولی یہ کامل محمد اشرف پیدا ہونے والے۔ بشارت بھی دیا اولاد ندینہ کا اور نام بھی رکھ دیا محمد اشرف، میرے آقا نے نام محمد اشرف رکھ دیا۔ اور پھر دوسرے دن سلطان کے ہم نامی بزرگ حضرت سلطان ابراہیم کے ہم نامی بزرگ، اس ملک میں حضرت ابراہیم مجذوب رہا کرتے، ابراہیم مجذوب آپ کے ہم عصر تھے سلطان کے۔ اور پھر دوسری شب اچانک صبح کا وقت ہے، فجر کی نماز سے قبل تہجد کا وقت ہے اور آپ تہجد کی نماز پڑھ کے فجر کی نماز کے لیے آپ انتظار میں تھے، حضرت ابراہیم اور آپ کے اہلیہ کے اچانک محل سرا میں ابراہیم مجذوب کو پاتے ہیں، دروازہ ہر طرف بند تھا، وہی دروازے کے اندر نہیں آ سکتا تھا، لیکن جیسے ہی آپ نے نماز ادا کی دیکھا تو ابراہیم مجذوب حاضر ہے۔ ابراہیم مجذوب پر نظر پڑی، سلام تسلیم بجا لائے اور آپ نے استقبال فرمایا ابراہیم مجذوب کا، بڑے عارف باللہ بزرگ حضرت ابراہیم مجذوب تھے، آپ کے معاشرین میں تھے اور قلب یقیناً آپ کا روشن تھا، فکر روشن تھا، ذہن روشن تھا، نگاہیں روشن تھی، عارف باللہ بزرگ۔ محل سرا میں حضرت ابراہیم، سلطان ابراہیم نے دیکھا، استقبال کیا اور استقبال کر کے اپنے تخت پر انہیں بٹھایا، قدم بوسی کی، اور تھوڑی دیر بعد حضرت ابراہیم بزرگ مراقبے سے اٹھے، آنکھ کھولی اور فرمایا کہ سلطان ابراہیم غم نہ کر، ہم تجھے ایک لڑکے کی بشارت دیتے۔ آپ اندازہ لگائے، بڑی خوشی ہوئی بادشاہ کو، رات میں خواب میں سلطانہ بیگم کے خواب میں میرے آقا نے بشارت دی، اور صبح دوسری شب میں حضرت ابراہیم مجذوب آتے ہیں اور پھر اولاد ندینہ کی بشارت دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ سلطان تمہیں میں تمہیں کیا چاہیے، کہا آپ جانتے ہیں آپ کا قلب روشن ہے، مجھے کیا چاہیے آپ جانتے ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کہا تجھے بیٹا چاہیے، جا تجھے میں 1000 اشرفی کے بدلے میں 1 اشرف عطا کرتا ہوں۔ ابراہیم مجذوب فرماتے ہیں کہ تمہیں 1000 اشرفی کے بدلے میں 1 اشرف عطا کرتا ہوں۔ ابراہیم سلطان ابراہیم جاتے ہیں اور 1000 اشرفی کا تھیلی لا کر حضرت ابراہیم مجذوب کی خدمت میں رکھ دیتے ہیں، اور اچانک ابراہیم مجذوب 1000 اشرفی لیتے ہیں اور لے کر چلنے لگتے ہیں، پھر پیچھے پیچھے سلطان ابراہیم بھی ہو لیتے ہیں، پھر پلٹ کر دیکھا ابراہیم مجذوب نے اور پوچھا کہ سلطان اب تمہیں کیا چاہیے،